अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सब? आप सब ठीक होंगे, आई होप सब मज़े में होंगे। तो आपको बताऊं कि आजकल जो इधर कनाडा में दिस वीक जो टेम्परेचर चल रहा है वो कितना है, -50। यकीन करें इतना ज़्यादा हाई टेम्परेचर हुआ है, काफ़ी सालों के बाद हुआ है। वैसे 37-38 है नॉर्मल, जो कि -37-38, और फिर जो फील्स लाइक 50, 48, 49 और 50 है। रात के टाइम 50 हो जाता है, दिन के टाइम तकरीबन 49, 48। तो ये जी दावत की तैयारी हो रही थी, तो सारी चीज़ें जितने बन के बिल्कुल रेडी थी, और इनको थोड़ा गर्म रखने के लिए जो है ना वो फॉइल पैकिंग में रख के, तो जो वार्मर है ना ओवन का उसमें रख दे दिया था। तो आपसे बात हो रही थी कि इधर ठंड जो है वो बहुत ज़्यादा हुई है इस दफ़ा, लास्ट ईयर नहीं थी इतनी। तो ये मैं बना रही हूँ असल में अलसी की पिन्नी, जिसको पाकिस्तान में बड़े शौक़ से खाते हैं और इंडिया में भी खाते हैं, और इसको अलसी के फ्लैक्सीड लड्डू भी बोलते हैं। ये मैंने गुड़ मैंने उसकी जो मीठा जो था वो मैंने गुड़ यूज़ किया था। सबसे पहले सारी चीज़ों को मैंने उनको थोड़ा सा रोस्ट किया, फिर उनको ग्राइंड किया, और फिर उनको थोड़े से देसी घी में भून के, तो उसमें सारे नट्स वगैरह डाल के, ज़्यादा नट्स तो अलसी में आपको पता नहीं डलते, और हाँ वैसे कुछ आटा डालते हैं तो, लेकिन मैंने जो है ना वो किनवा डाला था, क्योंकि आटा तो फिर वेट बढ़ा देता है। तो उसमें जो लो कैलोरीज था वो किनवा है। आप भी बना के देखें, बहुत अच्छी, और वेट लॉस के लिए भी हैं, क्योंकि फ्लैक्स सीड जो है वो तो बहुत अच्छी होती है ना बॉडी के लिए, लेकिन सूट नहीं करते ना, बहुत गर्म लगते हैं, और इतनी ठंड में भी जब सूट ना करें तो फिर अनलक्की हम के खा ही नहीं सकते। तो मैंने फिर इस तरह किया ना कि इसमें किनवा डाल के जो फ्लैक्स सीड जो थे वो डाले, और नट्स मैंने बादाम डाले थे, ज़्यादा नहीं डाले। तो इधर बन रही थी गार्लिक ब्रेड। तो आपने कहना है कि विंटर है, ऊपर से इतनी ठंड है, तो ज़ाहिर है बाहर तो जाया नहीं जाता इतना ज़्यादा। जॉब के लिए तो चलो जाते हैं और बच्चे स्कूल जाते हैं, लेकिन घर रह के ना तो ये फरमाइशें बड़ी हो जाती हैं, आज ये केक बना लें, आज ये दिल कर रहा है ठंड में, और दिल भी बड़े करते हैं ना फिर खाने को। खाना ये चीज़ें जो होती हैं फिर वो खाने का दिल भी बड़ा करता है ना, चाय के साथ ये हो तो खाने में आज ये हो, क्योंकि फोकस ही किचन पे होता है ना, कि ठंड में बस वो चूल्हे ही जलते रहें, और ओवन और वो जो है ना स्टोव वही जलते रहें। ये मैंने केक बनाया था, ऑरेंज वनीला केक, पाउंड केक, इतना मज़े का बना था ना, बहुत अच्छा। 4 अंडों का मैंने बनाया था, तो बच्चों को भी बड़ा पसंद आया। ऊपर मैंने पम्पकिन सीड चोको चिप, वैसे वनीला चोको चिप केक था, चोको चिप डाली थी मैंने, चॉकलेट चिप जो छोटी वाली। तो ऊपर मैंने जो है ना वो नट्स पम्पकिन लगाए थे। तो बहुत ज़्यादा टेम्परेचर आजकल चल रहा है, इतनी स्नो है बाहर के, हद ख़त्म हुई है स्नो की, इतना ज़्यादा टेम्परेचर है। ये धूप आपको लग रही है ना, कितनी प्यारी धूप लग रही है, और टेम्परेचर बाहर पता है कितना, 48, -48। यकीन नहीं आता, आपने बिलीव नहीं करना, लेकिन धूप इतनी प्यारी होती है तो उसमें हीट बिल्कुल नहीं होती। तो ये पुलाव बना रही हूँ मैं। तो ये 2 दिन का ना, मतलब एक तो दावत थी, तो दूसरा ये जो दोपहर का लंच वगैरह बना रही थी वो है। तो ये पुलाव तो मैं बना रही थी। एक तो ये भी ना कि रोज़ क्या बनाएं, तो पुलाव और बिरयानी वगैरह तो बच्चे भी सारे खा लेते हैं, सब्ज़ी बना लो तो फिर मसला होता है कि फिर हमने खानी है, बच्चों ने क्या खाना। तो इधर आजकल टेम्परेचर जो है ना इतना हाई जा रहा है, बहुत टफ हुआ है। फ्राइडे को, लास्ट फ्राइडे ना विंटर स्टॉर्म था, बहुत ज़्यादा स्टॉर्म था, इतना कि सब कुछ बंद हो गया था, स्कूल भी बंद, और हाँ बसेस भी बंद, बाय रोड बंद, और इतने एक्सीडेंट हुए थे ना। और जब फिर वो बल्कि मोबाइल्स के ऊपर ना वार्निंग अलर्ट जो है ना वो सायरन बजना स्टार्ट हो जाता है, जब बहुत ज़्यादा ये -50 तक जब किया है ना फ्राइडे को स्टॉर्म में, तो वो हमारे मोबाइल्स पे जो एमरजेंसी अलार्म होता है वो बज जाता है। वो तब बजता है जब कोई मतलब बाहर कोई एमरजेंसी हो जाती है, कोई इधर कोई कुछ भी हो इमरजेंसी, तो फिर बजता है। तो ये ग्रॉसरी जो थी वो करके आई, आपको पता है इतने -50 में और -48 में ग्रॉसरी, हुए इतना टफ़ काम है ना,
کہ ادھر سے چیزیں ہوتا ہے کہ بندہ لے لے پھر آئے ہی نہ پورا دودھ نہ آئے، لیکن کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ پھر وہ دودھ اور بریڈ اور اس طرح کوئی چیزیں. یہ میں نے وہی جو بنائے السی کے لڈو. تو گروسری لے تو آتے ہیں لیکن سنبھالنی اتنی ٹف ہوتی ہے نا پھر کہ ساتھ کام کرو، ساتھ پھر چیزیں ارینج کرو، سنبھالو، فریج والی فریج میں رکھو اور جو دوسری ہیں کیبنٹ والی وہ ادھر رکھو، ڈرائی آئٹم پینٹری میں رکھو. تو بس پھر وہ ویسے تو کہتے ہیں نا کہ لیڈیز بیچاری تو کچھ بھی نہیں کرتی سارا دن نا گھر میں، تو کام اتنے ہوتے ہیں کہ ویسے جو ورکنگ ہوتے ہیں ان کو تو پھر بھی 2 چھٹیاں ہو جاتی ہیں، تو ہمیں تو رات ہی سونے کو ملتی ہے. بس پھر صبح اٹھ جو 5 بجے 6 بجے اور بس لگاتار رات تک کھوتے بنے رہو اور ادھر خود ہی کام کرنا ہوتا ہے، کوئی کسی کو نہیں کر کے دیتا. تو یہ میں نے ساتھ شامی کباب بنائے تھے. شامی کباب جو تھے وہ مٹن کے تھے. میں زیادہ کوشش کرتی ہوں کہ بچوں کے لیے نا گوشت کے شامی کباب بناؤں. بچے تو کہیں گے چکن کے بس بنائیں نا، بس چکن ہی بس کھانی ہے، تو کچن میں بس چکن ہو. تو لیکن میں گوشت کے بنا کے دیتی ہوں. کئی دفعہ میں بولتی ہوں نہیں چکن کہیں ہے، تو پھر وہ کھاتے ہوئے مجھے میری شکل دیکھ رہی ہوتی ہے کہ ماما ہم نے تو کھا تھا چکن کی ہے. میں کہتی ہوں ہر ٹائم ہر چیز میں چکن ہی نہیں ہوتی. آج گوشت کا پلاؤ تھا تو ساتھ جو کمبینیشن ہے وہ گوشت کے تھے. یہ بعد میں ہربل ٹی ہم ونٹر میں ضرور پیتے ہیں، گرمی میں بے شک نہ پئیں لیکن ونٹر میں ضرور پیتے ہیں. یہ میں نے دیسی گھی بنایا تھا اسی بٹر کا. یہ جو بٹر پیس ہے نا اس کا میں نے دیسی 3 میں نے ڈالی تھی بڑے وہ جو کیوب ہیں، تو اس کے میں نے یہ دیسی گھی بنایا تھا. بہت اچھا دیسی گھی گھر کا ہی، میں نہیں باہر سے لاتی بالکل بھی، نہ کوئی نانک کا، نہ کوئی دیسی، نہ دوسرا، نہ تیسرا. میں خود بناتی ہوں بچوں کو فریش دیسی گھی. یہ ہمیں دیسی انڈے ملے تھے، اللہ کے ہماری کہ ہمیں دیسی انڈے بھی مل گئے تھے اتنی ٹھنڈ میں. تو بس یہ ختم ہونے والے تھے تو میں کہہ رہی تھی کہ اللہ کرے یا اللہ اور مل جائیں. تو باہر دیکھیں اتنی دھوپ پیاری لگ رہی تھی، لگ رہا تھا کہ جیسے پاکستان میں دھوپ میں بیٹھتے تھے نا تو بیٹھیں جا کے، لیکن باہر اتنا ٹیمپریچر ہے کہ کوئی حال ہی نہیں ہوتا. تو یہ دیکھیں باہر جب ہم گئے نا گروسری کے لیے، پہلے ہاسپٹل جانا تھا، اپوائنٹمنٹ تھی، اور اس کے بعد پھر گروسری کے لیے جب گئے تو واپسی پہ جو تھا نا اسٹارم سٹارٹ ہو گیا. اتنی سنو سٹارٹ ہو گئی. ویسے وہ چھٹے بج رہے، مطلب چھٹے لگ رہے تھے ہمارے نا منہ کے اوپر. تو باہر نکلو نا تو بس پھر وہ یہی ہوتا ہے کہ بس نظر کچھ نہیں آتا. واپسی پہ یہ اسٹارم تھا اور جو تھا ایمرجنسی الارم بج کے جب ہم گھر آئے نا تو سارے موبائل کے الارم بج رہے تھے. تو ادھر ایمرجنسی الرٹ کر دیتے ہیں باہر نہیں نکلو، جو ہے نا وہ مین روڈ پہ نہیں جاؤ. ویسے تو بہت اچھا کرتے ہیں لیکن لوگ پھر بھی نکل جاتے ہیں اور ایکسیڈنٹ بہت زیادہ ہوئے تھے. یہ فرائیڈے والے دن جو فرائیڈے گزرا ہے نا، اس فرائیڈے کو یہ اسٹارم تھا اور بہت زیادہ تھا اور بہت ڈینجرس تھا. تو ہمیں جو ہے نا، ہم تو موسم صبح جب نکلے تو نارمل تھا، لیکن جب تھوڑے گھنٹے کے بعد ویسے اسٹارم تھا. ہم نے کہا گروسری کی چیزیں کافی ختم ہیں تو لے آئیں، اور اپوائنٹمنٹ تھی وہ ڈیلے نہ کی ہم نے. تو کیونکہ ادھر اپوائنٹمنٹ کینسل کریں نا تو پیسے دینے پڑتے ہیں، $50 دینے پڑتے ہیں. مطلب اگر 1 گھنٹہ پہلے کریں یا 1 دن پہلے کریں تو پھر نہیں. تو اس طرح کر کے نا تو ہم گروسری کر کے جب گھر واپس آئے تو توبہ، سارے موبائل بجنے شروع ہو گئے ہم جب گھر پہنچے. تو کیونکہ یہ دوپہر کا ٹائم تھا تو جب شام تک تو اتنا کچھ زیادہ اسٹارم ہو گیا تھا نا کہ پھر صبح کے ٹائم سارا کچھ بند تھا. رات ساری اسٹارم رہا ہے، اسکول بند، سارا کچھ بند، بسیں بند، مین روڈ جو ہائی وے ہے وہ بند. لیکن ہائی وے پہ کہتے ہیں بہت زیادہ جو ہے نا وہ ایکسیڈنٹ ہوئے تھے کیونکہ لوگ باز نہیں آتے نا، تو اس وجہ سے. تو ہم تو شکر ہے اللہ کا خیریت سے گھر پہنچ کے. تو آپ جو ہے وہ ویڈیو کو دیکھیں، انجوائے کریں اور مجھے کمنٹس میں بتائیں آپ کو ویڈیو کیسی لگی. اور آپ کی سپورٹ جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے. تو تھینک یو سو مچ آپ کی سپورٹ کا. آپ ویڈیو دیکھتے ہیں، لائک کرتے ہیں، شیئر کرتے ہیں اور سبسکرائب کریں میرے چینل کو اور مجھے سپورٹ کریں. نیکسٹ ویڈیو تک اللہ حافظ.